बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 9 जुलाई 2020 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जो लोग विज़िट वीज़े पर सऊदी अरब में रह रहे हैं, क्या वो हज कर सकते हैं? कानून के मुताबिक विज़िट वीज़े पर आने वालों को हज की इजाज़त नहीं होती। आम हालात में हज की अदायगी के लिए जो कानून है, इसके मुताबिक सऊदी या गैर मुल्की के लिए लाजमी है कि वो हज की अदायगी के लिए एक हज से दूसरे हज तक 5 बरस का वक्फा हो। गैर मुल्कियों के लिए दूसरी अहम तरीन शर्त अकामा, जिसे रायशी परमिट या इजाज़तनामा कहा जाता है, होना ज़रूरी है, जबकि उम्रा वीज़े पर मुमलिकत आने वालों को हज करने की इजाज़त नहीं होती। आमतौर पर विज़िट वीज़े पर आने वालों के वीज़े पर इंतहाई नोट लगाया जाता है, जिसमें वाज़े तौर पर दर्ज होता है कि हज की इजाज़त नहीं। मुमलिकत में रहने वाले गैर मुल्कियों को जिनके पास अकामा होता है, इन्हें भी क्या अब वही अफराद सऊदी अरब जा सकेंगे जिनका अकामा और वीज़ा मुयस्सर होगा, और वो भी तब वापस जाएंगे जब कोरोना मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा। ईवान शाही की जानिब से जारी अहकामात में इन गैर मुल्कियों के अकामा और एग्ज़िट री एंट्री खरूजो उदा में 3 माह की तोसी कर दी गई कि जो कोरोना वायरस की वजह से आयद होने वाली पाबंदियों के बायस मुमलिकत नहीं आ सकते। जारी होने वाले शाही अहकामात के मुताबिक मुमलिकत से छुट्टी पर गए हुए तमाम गैर मुल्कियों कारकुन जिनके खरूज उदा एग्ज़िट री एंट्री एक्सपायर हो गए थे, इन्हें बगैर किसी फ़ीस के मज़ीद 3 माह की तोसी दी गई है। जिनका अकामा एक्सपायर हो रहा था, वो भी इस शाही हुक्म से मुस्तफ़ीज़ होंगे। जहाँ तक वापसी के हवाले से सवाल है, तो इस बारे में हतमी तौर पर कुछ कहना क़ब्ल वक्त होगा, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से गुज़श्ता 3 माह तक सऊदी अरब में नहीं पूरी दुनिया में कर्फ्यू और लॉकडाउन का सिलसिला रहा, जिसकी वजह से आलमी सतह पर सफ़र पर पाबंदियाँ आयद की गई। हालात का जायज़ा लेने के बाद सऊदी हुक्काम की जानिब से इस बारे में जैसे ही तफसीलात जारी होंगी, इन्हें बता दिया जाएगा। कोरोना वायरस की वजह से बेशतर अमूर ऑनलाइन जारी हैं। मामूलात ज़िंदगी बहाल होने के बाद भी ऑनलाइन दरखास्तों की वसूली का अमल हस्बे साबक जारी है। जहाँ तक सवाल कफ़ालत की तब्दीली का है, इसमें भी कोई अमर माने नहीं। आप भी ऑनलाइन डिमांड, जैसे अरबी में तलब कहते हैं, नए कफ़ील को इरसाल कर दें। मुकर्ररा फ़ीस जमा करने के बाद कफ़ालत की तब्दीली अमल में लाई जाएगी। आलमी बरादरी ईरान के ख़िलाफ़ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करे काबीना। ख़ादिम हरमैन शरीफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की सरबराही में सऊदी काबीना का ऑनलाइन इजलास हुआ, जिसमें मुतअद्दिद मुल्की और बैनुल अक़वामी अमूर पर बहस की गई। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक काबीना ने कोरोना वायरस के हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल का जायज़ा लेते हुए आलमी वबा के इंसदाद के लिए की जाने वाली कोशिशों पर इत्मीनान का इजहार किया। काबीना ने कोरोना का शिकार होने वाले अफराद को पेश की जाने वाली तिब्बी सहूलतों को तसल्ली बख्श करार दिया। कोरोना वायरस के बहरान के बायस निजी शोबे के मुतासर होने वाले इदारों और अफराद को पेश की जाने वाली हुकूमती इमदाद पर ख़ादिम हरमैन शरीफ़ैन का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि बहरान के आगाज़ से अब तक हुकूमत ने 214 बिलियन रियाल लागत के 142 इमदादी मनसूबे अंजाम दिए हैं, जिससे वबा के बायस पैदा होने वाले माली नुकसानात का अजाला होगा। वज़ीर इत्तलात डॉक्टर माजिद अल कसबी ने सऊदी प्रेस एजेंसी को बताया कि काबीना ने अक़वाम मुत्तहिदा में सऊदी अरब को ईरानी असलहा से निशाना बनाने की रिपोर्ट पर बहस करने को सराहते हुए ज़ोर दिया कि ईरान पर असलहा की पाबंदी में तोसी की जाए। काबीना ने आलमी बरादरी से ईरान के ख़िलाफ़ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करने का मुतालबा दोहराते हुए कहा कि ईरानी इंतज़ामिया पर असलहा के हसूल पर पाबंदी में तोसी की जाए और इसके मज़ाइल और जोहरी प्रोग्राम को रोका जाए। कोरोना बहरान, गैर मुल्की कारकुनान की जगह सऊदी लेंगे। सऊदी अरब में माहिर इक़्तिसादियात डॉक्टर मोहम्मद अल सबान ने उम्मीद ज़ाहिर की कि गैर मुल्की कारकुनान की लागत बढ़ जाने का फ़ायदा सऊदियों को होगा और इनके लिए रोज़गार के नए मौक़े पैदा होंगे। डॉक्टर मोहम्मद अल सबान के मुताबिक 2030 तक बेरोज़गारी की शरह 7% तक लाने का हदफ पूरा हो जाएगा और रफ्ता रफ्ता सऊदी कारकुन मुख्तलिफ शोबों में गैर मुल्की मुलाजमीन की जगह ले लेंगे। सबक वेबसाइट के मुताबिक अल सुबान ने कहा कि जैसे जैसे गैर मुल्की कारकुनान की लागत बढ़ेगी, इनकी दरामद की राह में दुश्वारियों में इजाफा होगा, वैसे वैसे सऊदी कारकुनान की तलब मार्केट में बढ़ती जाएगी। अल सुबान ने इस यकीन का इजहार किया कि सऊदी ख़वातीन में बेरोज़गारी की शरह में कमी ने साबित किया कि ख़वातीन को रोज़गार दिलाने के लिए मुख्तलिफ शोबों के दरवाज़े खोलने का सरकारी फ़ैसला दुरुस्त था।
حکومت نے دینی تعلیمات کے دائرے میں خواتین کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کر کے مناسب اقدام اٹھایا ہے۔ سعودی وزیر خارجہ کا شاہ محمود قریشی کو خط۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان آل سعود نے کرونا وائرس کا شکار ہونے والے اپنے ہم منصب شاہ محمود قریشی کے نام خط لکھا، جس میں انہوں نے ان کی خیریت دریافت کی۔ سعودی وزیر خارجہ نے وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی کی علالت کی خبر پر اظہار تشویش کرتے ہوئے خط میں ان کی جلد صحت یابی کے لیے دعاؤں اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ شاہ محمود قریشی نے شہزادہ فیصل بن فرحان آل سعود کی طرف سے خیریت دریافت کرنے اور جلد صحت یابی کے لیے دعاؤں اور نیک تمناؤں کا اظہار کرنے پر سعودی وزیر خارجہ کا شکریہ ادا کیا۔ حج کے دوران ٹرین نہیں چلے گی۔ سعودی وزارت نقل و حمل نے کہا کہ اس سال حج موسم کے دوران حرمین ٹرین نہیں چلے گی، نہ ہی مشاعر مقدسہ ٹرین سروس مہیا ہوگی۔ یہ فیصلہ حاجیوں کی تعداد بے حد محدود ہونے کی وجہ سے کیا گیا۔ ٹرین نہ چلانے کا فیصلہ کرونا وبا سے نمٹنے کے لیے حفاظتی تدابیر کا حصہ ہے۔ الیوم الاخبار کے مطابق وزارت نقل و حمل میں جنرل مینجمنٹ کے انچارج یاسر نے بتایا کہ وزارت نے اس سال حج موسم کے دوران ٹرانسپورٹ لائسنس کے اجراء کی حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ اس پر عمل درآمد وزارت حج عمرہ اور دیگر اداروں کے ساتھ مل کر کیا جائے گا۔ وزارت نقل و حمل نے کرونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے اور لوگوں کو وائرس سے بچانے کے لیے مقررہ حفاظتی اقدامات کے تحت ٹرانسپورٹ نیٹ ورک کا آپریشنل پلان ترتیب دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس سال تمام عازمین کا تعلق اندرون ملک سے ہوگا۔ 70% غیر ملکی اور 30% سعودی حج کرنے والوں میں شامل ہوں گے۔ 20 ریسرچ منصوبے تجارتی پروگرام میں تبدیل۔ سعودی عرب میں طلباء کے 20 ریسرچ منصوبے تجارتی پروگرام میں تبدیل کیے گئے ہیں۔ چھوٹے اور درمیانے سائز کے اداروں کی پبلک اتھارٹی منشآت کے تابقہ سعودی طلباء کے 20 ریسرچ منصوبے تجارتی پروگراموں میں تبدیل کرانے کا فیصلہ کنگ عبدالعزیز فلاحی ادارے محبتہ کے تعاون و اشتراک سے کیا گیا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق پبلک اتھارٹی منشآت کا کہنا ہے کہ ابدا 2020 کے تحت مملکت بھر سے منفرد منصوبے طلب کیے گئے تھے۔ ان میں سے 151 آخری مرحلے کے لیے منتخب کیے گئے، پھر ان سے 20 منصوبوں کا انتخاب تجارتی پروگرام کے لیے کیا گیا۔ منشآت اور محبتہ کے منتظمین کا کہنا ہے کہ 20 منصوبوں کا انتخاب پہلے سے طے شدہ ضوابط کی بنیاد پر کیا گیا۔ یہ منصوبے تجارتی لحاظ سے پیش کردہ تمام منصوبے میں بہتر نہیں ہیں، تاہم ان کا انتخاب مقررہ ضوابط کے مطابق کیا گیا۔ منتخب کیے جانے والے 5 منصوبوں کا تعلق میٹرکی سائنس سے ہے، ماحولیاتی انجینئرنگ، فزکس انرجی کا روبوٹ اور سمارٹ آلات، 2 کا کیمیکل انرجی، 1 کا حیاتیاتی میڈیسن اور ہیلتھ سائنسز اور 1 کا پروگرامنگ سسٹم اور 1 کا کیمسٹری اور 1 کا نباتاتی علوم سے ہے۔ فیفا 20 کے مقابلوں میں کھلاڑی کا کارنامہ۔ بین الاقوامی یونیورسٹیوں کے درمیان منعقد ہونے والے ٹورنامنٹ میں فیفا 20 کھیل میں سعودی یونیورسٹیوں کی ٹیم کی کھلاڑی نجد فہد نے آسٹریلیا کی کھلاڑی جیسیکا کو 1-5 سے شکست دے دی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یونیورسٹی ٹیموں کی لیگ کے سربراہ ڈاکٹر خالد المزینی نے سعودی کھلاڑی نجد کو مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ لیگ کی طرف سے ویڈیو گیم کے عالمی مقابلوں میں سعودی کھلاڑیوں کو موقع دے کر ان کی صلاحیتوں کو نمایاں کیا جا رہا ہے۔ سعودی نوجوانوں کو اپنا ہنر پیش کرنے کے لیے مدد کی جاتی ہے تاکہ عالمی مقابلوں میں ملک کا نام روشن کریں۔ ہم عالمی مقابلوں میں محض شرکت کے خواہش مند ہی نہیں بلکہ چاہتے ہیں کہ ہمارے کھلاڑی دنیا کے دیگر ممالک کے کھلاڑیوں کے مقابلے میں مضبوط حریف کے طور پر سامنے آئیں۔ انہوں نے سعودی ٹیم کے دیگر کھلاڑیوں کے لیے اچھی کارکردگی دکھانے کی امید ظاہر کی۔ مواصلاتی نظام کی خلاف ورزی 80 لاکھ ریال کے جرمانے۔ سعودی عرب میں مواصلاتی نظام کی خلاف ورزی کرنے پر کمپنیوں کو 80 لاکھ ریال سے زیادہ کے جرمانے کیے گئے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن کمیشن نے مواصلاتی قانون کی خلاف ورزیوں پر STC پر 3.2 ملین، زین پر 2.1 ملین اور موبائلی پر 1.4 ملین ریال کے جرمانے عائد کیے۔ تمام مواصلاتی کمپنیوں پر 8 ملین ریال سے زیادہ کے جرمانے عائد کیے گئے۔ دیگر مواصلاتی خلاف ورزیاں کرنے پر 8,70,000 ریال کے جرمانے کیے گئے۔
انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن کمیشن نے بتایا کہ خلاف ورزیوں پر جرمانوں کی تفصیلات ویب سائٹ پر موجود ہیں۔ کمیشن نے انتباہ کیا کہ وہ مواصلاتی کمپنیوں پر نظر رکھے ہوئے ہے اور اس سے کمیونیکیشن سسٹم کی پابندی کرانے کے لیے پرعزم ہے۔ کسی بھی مواصلاتی کمپنی کو مفاد عامہ اور صارفین کے حقوق سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ مساجد میں صفائی اور سینیٹائزنگ کے لیے خواتین رضاکار۔ سعودی عرب میں پہلی مرتبہ رضاکار خواتین الاحسا کی جامع مساجد میں صفائی اور سینیٹائزنگ کر رہی ہیں۔ الاخباریہ چینل کے مطابق الاحسا میں ثقافتی انجمن کے متحد ایک رضاکارانہ ٹیم کرونا وبا کے آغاز میں قائم کی گئی۔ خواتین اب تک 5 شعبوں میں رضاکارانہ خدمات انجام دے چکی ہیں۔ مساجد کی سینیٹائزنگ کا کام سب سے آخر میں انجام دیا گیا۔ رضاکار خواتین نے نمازیوں کی صحت سلامتی کی خاطر حفاظتی اقدامات اور تدابیر پر عمل درآمد میں بھی حصہ لیا۔ رضاکار ٹیم کو سموع التطوی کا نام دیا گیا جو سماج کی معروف خواتین اور لڑکیوں پر مشتمل ہے۔ یہ ٹیم معاشرے میں مثبت اقدار اور تہذیب و تمدن والی رسمیں انجام دے رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ سے درخواست ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ہماری ویڈیو کو واٹس ایپ، فیس بک اور سوشل میڈیا پر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔